बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप हजरात के सामने 3 मुख्तसर मसले पेश कर रहा हूँ। कुछ हजरात है जिन्होंने पूछा है कि मुफ्ती साहब, नमाज तौबा का तरीक़ा क्या है? क्या नमाज तौबा के लिए गुस्ल करना ज़रूरी है या वज़ू करके ही नमाज तौबा पढ़ सकते हैं? और क्या नमाज तौबा के लिए कोई ख़ास दुआ है जिसको पढ़ के अल्लाह के सामने तौबा की जाए? और ये भी बता दीजिए कि चांद देखना यानी कि माह रमज़ान का और शाबान का चांद देखना कैसा है? क्या ये ज़रूरी होता है देखना? अगर ना देखी तो क्या गुनाहगार हो गए या नहीं? और चांद मुबारक कहना ये कैसा है? तो देखिए, ये तमाम मसाइल आपको जो मिलेंगे, मसाइल रोज़ा सफ़ा नंबर 30, इसी तरीके से किताबुल फ़िक़ह जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 892 खोल के देख लीजिए। हिस्न हसीन किताब है, वो भी खोल के देख लीजिए, उसमें भी आपको मिल जाएगी। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि चांद मुबारक कहना कैसा है। देखिए, चांद मुबारक कहने का जो हुक्म है वो ये है कि चांद मुबारक कहना एक दुआ है, किसी को दुआ देना कि भाई मुबारक हो, माह रमज़ान आ गया, इंशाअल्लाह हम सब मिलके अल्लाह की एक खास इबादत करेंगे जिसका बदल खुद अल्लाह तबारक व तआला है। इस दुआ की अगर इस तरीके से अगर मुबारकबाद दी जाए तो ये देना यानी कि मुबारकबाद देना बिल्कुल जायज़ है। लेकिन अगर इसको शरीयत का हुक्म समझा जाए कि भाई शरीयत ने हुक्म दिया है, तो चांद मुबारक कहने का शरीयत ने हुक्म नहीं दिया, बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद देखने का हुक्म दिया है। और चांद देखने का हुक्म भी इसलिए दिया है कि इस्लाम की जो अहम इबादत है, नमाज के बाद रोज़ा जो है वो सबसे अहम इबादत है माह रमज़ान में। तो शाबान और रमज़ान का चांद देखना ये फ़र्ज़ किफ़ाया है। यहाँ दोनों मसले आपके हल हो जाते हैं कि चांद देखना कैसा है। फ़र्ज़ किफ़ाया की तारीफ ये होती है कि अगर उम्मत के कुछ लोग उसको देख लेते हैं तो सब की तरफ से हक अदा हो जाएगा, और अगर कोई नहीं देखता तो फिर जो है पूरी की पूरी उम्मत गुनाहगार होगी। ये है चांद का मसला। याद रखिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद देखने के लिए कहा है कि चांद देखो, ये नहीं कहा कि चांद मुबारक कहो या चांद रात मुबारक कहो। तो अगर कोई चांद रात मुबारक कहता है तो ये किसी को दुआ दे रहा है, लेकिन शरीयत का हुक्म समझ के अगर कहेगा कि चांद मुबारक है तो फिर ये बिदआत है, बिदआत गुमराही है, और गुमराही का ठिकाना जहन्नम है। अगर ये कहीं ये तो नहीं समझा जाता कि भाई ये शरीयत का हुक्म है, लेकिन इसको रस्म समझ रखा है। अगर कोई किसी को ये ना कहे भाई चांद मुबारक, यानी कि किसी को मैसेज ना करे या फोन करके ना कहे तो बुरा मानते हैं, तो ये बुरा मानना भी क्या है? ये रस्मों को बढ़ावा देना है, और अपने ऊपर समझ रखा है कि मुझे वहां से चांद मुबारक की मुबारकबादी नहीं आई, इसलिए जो है मैं उनसे बात नहीं करूंगा या करूंगी। तो ये जहालत के सिवा कुछ नहीं है, ये रस्म है, और रस्मों की शरीयत में गुंजाइश नहीं है। याद रखिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं रस्मों को खत्म करने के लिए भेजा गया हूँ। तो ये भी अगर रस्म के तौर पे कह रहे हैं कि चांद मुबारक, ईद का चांद मुबारक, रमजान का चांद मुबारक, अगर रस्मों के तौर पे कह रहे हैं तो इसको यहाँ तर्क करना होगा। याद रखिए, तर्क करना होगा, वरना रस्मों को बढ़ाने का गुनाह आपके जिम्मे आएगा। और अगर चांद न देखे, यानी कि जैसे पूछा गया है कि चांद देखना कैसा है, तो चांद देखना फर्ज किफाया है, ये मैं बता चुका हूँ। नहीं देखेंगे कोई भी तो सारी उम्मत गुनाहगार होगी, और अगर कोई देख लेता है तो फिर जो है उम्मत की तरफ से, सारी उम्मत की तरफ से हक अदा हो जाता है। अब नमाज तौबा का तरीका सुन लीजिए। देखिए, अल्लाह से दुआ करे कि अल्लाह तबारक व तआला पूरी उम्मत को गुनाहों से बचा के रखे। क्यों? इसलिए कि गुनाह जो है इंसान के दिल पे काला धब्बा लगा देते हैं, और फिर एक धब्बा दूसरा लगाता है, दूसरा तीसरा, इस तरीके से पूरा दिल स्याह हो जाता है, काला हो जाता है। तो उस पर फिर अच्छी बात असर नहीं करती, और ठिकाना फिर जहन्नम बनता है। तो इसलिए नमाज तौबा का तरीका सही से समझ लीजिए। नंबर 1 तो आपको गुस्ल करना है, नियत करनी है, दिल के अंदर इरादा करना है कि मैं अपने गुनाहों से तौबा के लिए गुस्ल कर रहा हूँ। अगर गुस्ल नहीं कर सकते तो वजू करे, तौबा का वजू, कि मैं अपने गुनाहों से तौबा के लिए वजू कर रहा हूँ। याद रखें मैं क्या कह रहा हूँ, ध्यान से सुनते रहना। इसके बाद आप जो है मुसल्ले पे जाए या मस्जिद में जाए, औरत है तो घर में, मर्द है तो मस्जिद में या घर पे भी, क्योंकि नवाफिल नमाज आप कहीं भी पढ़ सकते हैं। तो आप नियत करेंगे, दिल के इरादे का नाम नियत है। अगर दिल में खाली ये इरादा कर लिया कि मैं 2 रकत नमाज सलातुत तौबा पढ़ रहा हूँ वास्ते अल्लाह के,
رخ میرا قبلہ شریف کی طرف، اللہ اکبر، یہ دل میں اتنا ارادہ کر لیا. زبان سے اللہ اکبر کہنا یہ فرض ہے، یاد رکھیں. زبان سے اللہ اکبر یعنی کہ تکبیر تحریمہ کہنا یہ فرض ہے ہر نماز کے لیے، چاہے وہ فرض نماز ہے، واجب نماز ہے، سنت نماز ہے، نوافل نماز ہے. ہر نماز کے لیے زبان سے اللہ اکبر کہنا یعنی کہ تکبیر تحریمہ کہنا یہ فرض ہے. باقی جو اللہ اکبر سے پہلے الفاظ ہیں ان کو اگر آپ زبانی کہہ لیتے ہیں تو ٹھیک ہے، ورنہ دل کے ارادے کا نام نیت ہے. خالی دل میں ارادہ کرنے سے آپ کی نماز ہو جائے گی. جب آپ جو ہے نماز سے فارغ ہو گئے، 2 رکعت نماز نفل پڑھ لیے، اس میں کوئی ایسا نہیں ہے کہ بھئی سورہ فاتحہ کے بعد 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے یا پھر کوئی اور سورت پڑھنی ہے یا کوئی خاص سورت ہے. نہیں، جو بھی آپ کے یاد ہے وہی سورت آپ پڑھ لیجئے، آپ کی نماز ہو جائے گی. اس کے اخیر میں آپ کو جب سلام پھیر لیں گے تو آپ کو ایک دعا پڑھنی ہے. اس دعا کے بارے میں آپ کو تھوڑی سی تفصیل بتا دیتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک صحابی آئے، روتے پیٹتے ہوئے آ رہے ہیں، ہائے میرے گناہوں نے مجھے برباد کر دیا، ہائے میرے گناہوں نے مجھے ہلاکت میں ڈال دیا، ہائے میرے گناہوں نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا. اس طریقے سے روتے پیٹتے ہوئے آئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنے گناہوں سے معافی چاہتے ہو، تم اپنے گناہوں سے بچنا چاہتے ہو تو پھر یہ دعا پڑھو. دعا مختصر ہے، میں اس پہ اسکرین پہ جو ہے سینڈ کر دوں گا، یعنی کہ اس کو ہائی لائٹ کر دوں گا. دعا یہ ہے، اللہم مغفرتک اوسع من ذنوبی ورحمتک ارجا عندی من عملی. یہ دعا ہے. اس دعا کو آپ جو ہے جب میں اسکرین پہ اس کو لکھوں گا تو آپ اس کو نوٹ کر لینا، اسکرین شاٹ لے لینا تاکہ پڑھنے میں یاد کرنے میں آسانی ہو جائے. پھر سے سن لیجیے دعا، اللہم مغفرتک اوسع من ذنوبی ورحمتک ارجا عندی من عملی. یہ دعا ہے، اس کو خوب اچھے سے یاد کر لیجئے. بلکہ ایک صحابی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تشریف لائے اور انہوں نے کہا، یا رسول اللہ، اگر کوئی انسان گناہ کرے تو اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ اس کے کھاتے میں لکھ لیا جائے گا اور اس کو عذاب ہوگا. تو صحابی نے کہا، یا رسول اللہ، اور اگر وہ اس پہ استغفار کر لے، معافی مانگ لے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کا وہ گناہ معاف کر دیا جائے گا اور اس کی بخشش کر دی جائے گی. تو اس صحابی نے پھر کہا، یا رسول اللہ، اگر وہ پھر سے اس گناہ کو کر لے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر سے اس کے نام اعمال میں لکھ دیا جائے گا اور وہ سزا کا مستحق ہو جائے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر صحابی نے کہا، یا رسول اللہ، اور اگر وہ پھر توبہ کر لے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر وہ توبہ کر لیتا ہے تو پھر اس گناہ کو مٹا دیا جائے گا، یعنی ختم کر دیا جائے گا، معاف کر دیا جائے گا اور اس کی مغفرت کر دی جائے گی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر آگے یہ فرمایا کہ تم گناہ کرتے رہو، توبہ کرتے رہو گے، یعنی کہ اگر تم گناہ کرتے رہو گے اور توبہ کرتے رہو گے تو اللہ کو معاف کرنے والا پاؤ گے. تم جو ہے توبہ کرتے کرتے تھک جاؤ گے، اللہ رب العزت معاف کرتا نہیں تھک سکتا. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. تو ہر انسان کو، میں بھی ہوں، آپ بھی ہیں، ہم سب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہے، اللہ کے بندے ہیں. تو ہم سب کو عاجزی اختیار کرنی ہے، اللہ کے سامنے ہر وقت توبہ کرنی ہے. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دن میں 70 مرتبہ استغفار کیا کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں کہ میں ہر روز پورے دن میں 70 مرتبہ استغفار کرتا ہوں. تو استغفار کی بھی کثرت رکھے. اب ماہ رمضان آ رہا ہے، ہر روز جو ہے سونے سے پہلے تراویح کے بعد 2 رکعت نماز صلاۃ التوبہ پڑھا کرے. دن میں بھی جب بھی موقع ملے صلاۃ التوبہ پڑھے. اور جو دعا میں اس پہ ہائی لائٹ کروں گا اسکرین پہ، اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، علماء نے فرمایا کہ اگر اس کو 3 مرتبہ صبح اور 3 مرتبہ شام کو پڑھ لے گا کوئی بھی تو انشاءاللہ پورے دن کے اس کے گناہ معاف ہو جائیں گے، پوری رات کے گناہ معاف ہو جائیں گے. کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ، ایک روایت آتی ہے کہ اللہ رب العزت اپنا ہاتھ، یعنی کہ صبح اپنا ہاتھ بڑھاتا ہے کہ جو انسانوں نے رات بھر گناہ کیا ہے اور وہ توبہ کرتے ہیں تو اللہ ان کو معاف کر دیتا ہے. ایک مرتبہ پھر رات کو ہاتھ بڑھاتا ہے کہ انسانوں نے جو گناہ کیا ہے دن بھر اور وہ توبہ کرتے ہیں رات کو تو اللہ رب العزت ان کو معاف کر دیتا ہے. تو یہ ساری جو میں آپ حضرات کے سامنے باتیں پیش کر رہا ہوں آپ کو حسن حسین میں مل جائے گی. کھول کے دیکھ لیجئے گا، یہ کتاب ہے حسن حسین، اس کا صفحہ نمبر ہے 220 221. یہ رہی کتاب، کھول کے دیکھ لیجئے گا. اس کو
خوب اچھے سے دیکھ لیجئے کتاب کو، حسن حسین ہے، اس کا صفحہ نمبر 220 221 کھول کے دیکھ لیجئے، جتنی باتیں میں نے بتائی ہے آپ کو تمام مل جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔